12 अहदीस। पहली हदीस बुखारी और मुस्लिम दोनों में मौजूद है, जो मैंने पहले भी बयान की। कसम है उस जात की जिसके कब्जे कुदरत में मेरी जान है, ईसा इब्न मरियम तुम में आदिल हुक्मरान की हैसियत से उतरेंगे, सलीब को तोड़ देंगे, खिंजीर को कत्ल कर देंगे, जिजिया मौकूफ कर देंगे, यानी सब के सब लोग इस्लाम कबूल कर लेंगे। और फिर हजरत अबू हुरैरा कुरान की आयत पढ़ते थे सूरत निसा की कि अहले किताब में से कोई नहीं बचेगा मगर ये कि उनकी मौत से पहले उन पर ईमान ले आएगा। दूसरी हदीस भी बुखारी और मुस्लिम दोनों में है, तुम्हारी उस वक्त क्या शान होगी जब ईसा इब्न मरियम तुम में उतरेंगे और तुम्हारा इमाम तुम में से होगा। और उसकी तफसील अगली हदीस में है मुस्लिम शरीफ की। नबी इस्लाम ने फरमाया मेरी उम्मत का एक गिरोह क़यामत तक हक के लिए किताल करता रहेगा हत्ता कि ईसा इब्न मरियम उतरेंगे और मुसलमानों का अमीर उन्हें कहेगा, और ये होगा शाम की सरजमीन के अंदर, बैतुल मक़दिस में ही। ये फाइनल सब कुछ वहीं पे जमा होना है। आप तो देखें इस टाइम पूरी दुनिया ही बैतुल मक़दिस और शाम को ही डिस्कस कर रही है इस वक्त। तो शाम में बैतुल मक़दिस में उतरेंगे तो मुसलमानों का अमीर उन्हें कहेगा आप हमें नमाज पढ़ाएं, आप पैगंबर हैं। तो वो कहेंगे कि ये अल्लाह ने तुम्हें सआदत दी है कि तुम में से बाज के इमाम होते हैं। तो ईसा इब्न मरियम मुसलमानों के उस हुक्मरान, उस अमीर यानी इमाम मोहम्मद महदी के पीछे नमाज पढ़ेंगे। चौथी हदीस सही मुस्लिम में है, उसमें भी शाम के इस जिहाद का जिक्र है और उसमें अल्फाज ये हैं ईसा इब्न मरियम जो है वो जब नाजिल होंगे वहां पे दज्जाल को कत्ल करेंगे और बाकी सारी चीजें। और उसमें यह है कि मुसलमानों का अमीर उनको दावत देगा और वो मुसलमानों की इमामत करवाएंगे। इस हदीस से ये पता चला कि ईसा इब्न मरियम भी मुसलमानों की इमामत करेंगे। बाज मुहद्दिसीन ने कहा कि इमामत करेंगे से मुराद ये कि वो मुसलमानों के अमीर होंगे और उनकी इजाजत से इमाम महदी नमाज पढ़ाएंगे। और बाज ने कहा कि नहीं, वो खुद पढ़ाएंगे क्योंकि इसमें अल्फाज हैं कि वो इमामत करेंगे। तो ईसा इब्न मरियम भी बाद में नमाजें पढ़ाएंगे, ओवरऑल इमारत उनके सुपुर्द हो जाएगी। पांचवी हदीस के नबी इस्लाम ने फरमाया कि क़यामत की 10 निशानियां हैं, उनमें से दज्जाल का आना भी है, मगरिब से सूरज का निकलना भी है। पांचवी निशानी जो बयान फरमाई व नुज़ूल ईसा इब्न मरियम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और ईसा इब्न मरियम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नुज़ूल करेंगे। यहाँ पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईसा के नाम के साथ खुद कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लिहाजा ये दुरूद शरीफ मुहद्दिसीन ने नहीं घड़ा बल्कि नबी इस्लाम ने खुद तालीम फरमाया। छठी हदीस जो है ना मुस्लिम शरीफ की, ये बड़ी तफसीली हदीस है, सबसे ज्यादा तफसीली हदीस यही वाली है मुस्लिम शरीफ की 7373 नंबर हदीस, जिसमें है कि 2 जर्द चादरें ओढ़े हुए ईसा इब्न मरियम दिमश्क के मशरकी मीनार के पास उतरेंगे 2 फरिश्तों के सहारे, और फिर वो दज्जाल को कत्ल करेंगे। दज्जाल उनके सांस की वजह से पिघलेगा। मुकाम में लुद के ऊपर जहां पे इसराइल ने बहुत बड़ा एयरपोर्ट बना लिया हुआ है, वहीं पे वो दज्जाल को कत्ल करेंगे। हो सकता है भाग रहा हो वहां से कोई त्यारा लेके अपना, तो ईसा इब्न मरियम पीछे से पहुंच जाए। बहरहाल वो लुद पे बहुत बड़ा एयरपोर्ट है, सबसे ज्यादा मसरूफ एयरपोर्ट जो है ना वो लुद गांव में है। वो तो खैर अब गांव क्या, अब तो बहुत बड़ा सिटी बन चुका है। वहां पे वो उसको कत्ल कर देंगे। ये हदीस, इसमें फिर याजूज माजूज का भी जिक्र है कि उसके बाद याजूज माजूज का फितना जाहिर होगा। फिर वो हजरत ईसा इब्न मरियम की दुआ से अल्लाह ताला उन्हें हलाक करेगा, एक बीमारी में मुब्तला करके, उनकी गर्दनों में कीड़े, कोई वायरसेस या कोई ऐसा मामला होगा, बहरहाल वो हलाक हो जाएंगे। और उसके बाद फिर इस्लाम का गलबा होगा, इसी हदीस में आता है। और फिर ईसा इब्न मरियम दुनिया से चले जाएंगे, फिर दोबारा से कुफर की तरफ इंसानियत लौट जाएगी, हत्ता कि एक खुशबूदार हवा चलेगी, सारे मुसलमानों को अल्लाह ताला अपने पास बुला लेगा, सिर्फ काफिर दुनिया में रह जाएंगे जो एलानिया बदकारी करेंगे जानवरों की तरह, और फिर अल्लाह ताला सब के ऊपर क़यामत को तारी कर देगा। ये वो तफसीली हदीस है, वो आप खुद पढ़ लीजिएगा। जिससे शौक है ना, मुस्लिम शरीफ में सबसे ज्यादा तफसीली अहादीस है कुर्ब क़यामत की, जो एंड ऑफ टाइम के पॉइंट ऑफ व्यू से है, चाहे वो नज़ूल ईसा से मुतल्लिक हो, चाहे वो दज्जाल से मुतल्लिक हो। ऑलमोस्ट 140 अहादीस हैं सिर्फ इसी टॉपिक पे। और मुस्लिम शरीफ, बुखारी शरीफ और बाकी हदीस की किताबों के कंबाइंड नोट्स मिशकात के अंदर आपको ऑलमोस्ट 60 के करीब अहादीस मिल जाएंगी आखिरी चैप्टर के अंदर। जो डबलिंग है वो उन्होंने छोड़ दी, इस वजह से वो तादाद कम है, अदरवाइज वो मुस्लिम शरीफ से भी ज्यादा डिटेल्ड चैप्टर है इस हवाले से, क्योंकि बाकी बुखारी से भी, इब्न माजा से भी, अबू दाऊद से भी रवायतें उसमें मौजूद है। वो 2 चैप्टर जो है वो आप पढ़ लें खुद, PDF हमारी वेबसाइट से डाउनलोड कर लें, सही मुस्लिम के चैप्टर और मिशकातुल मसाबी का, तो आपको सारी हदीस मिल जाएगी। 7वीं हदीस वो भी सही मुस्लिम के अंदर है कि जब दज्जाल दुनिया में उतरेगा तो वो फिर 40 दिन तक रहेगा। वैसे रावी कहते हैं, मुझे याद नहीं कि वो 40 साल है या 40, बाकी रवायतों में 40 दिन का जिक्र है। उसमें से पहला दिन 1 साल का होगा,
دوسرا دن جو ہے وہ 1 مہینے کا، تیسرا 1 ہفتے کا، اور پھر نارمل دن ہوں گے۔ صحابہ نے کہا کہ ہم نمازوں کا کیا کریں گے؟ آپ نے فرمایا اندازہ مقرر کر لینا، یعنی وہی ٹائم ٹیبل جو اس وقت نارتھ اور ساؤتھ پول پہ بھی ٹائم ٹیبل کے مطابق چلتے ہیں نا، تو وہ ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اور پھر نبی الاسلام نے فرمایا کہ وہ عروہ ابن مسعود جو میرے صحابی ہیں، ان کی وہ ہم شکل ہیں، گھنگریالے بال، اور ظاہر ہے ینگ ایج ہے، 33 سال کی عمر ہے، شادی بھی نہیں ہوئی بھی، تو 33 سال کی عمر تو اتنی بڑی عمر تو نہیں ہے۔ 8ویں حدیث بھی صحیح مسلم میں ہے کہ عیسیٰ ابن مریم اتریں گے، اور اس کے بعد وہ راوی حدیث کہتے ہیں اس بات کے اوپر کہ جو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ تمہارا امام تم میں سے ہوگا، تو وہ کہتے ہیں کہ وہ امام سے مراد یعنی وہ تمہیں اللہ کی کتاب اور اس کے نبی کی سنت کے مطابق چلائیں گے، یعنی امام یعنی جس کی پیروی کی جاتی ہے۔ تو امام ان معنوں میں بھی ہے، ایک امام مہدی والے معنوں میں بھی ہے، اور اس معنی میں بھی امام آیا کہ وہ تمہیں اللہ کی کتاب اور اس کے نبی کی سنت کے مطابق چلائیں گے۔ یہ صحیح مسلم میں موجود ہے۔ 9ویں حدیث سنن نسائی کے اندر موجود ہے، یہ بڑی مشہور حدیث ہے غزوہ ہند والی، کہ 2 طرح کے گروہ ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے نجات دے دی ہے۔ ایک وہ جو ہند میں جہاد کریں گے، اب یہ غزوہ ہند محمود غزنوی والا، حافظ سعیسہ والا نہیں ہے، یہ قرب قیامت والا ہے، اور کیونکہ قرب قیامت میں یہ ہونا ہے جب دجال کا ظہور ہوگا، اس سے ایڈجسٹنٹ پہلے۔ اور دوسرا جو عیسیٰ ابن مریم کے ساتھی ہوں گے، ان کو بھی اللہ تعالیٰ نے نجات دے دی ہے۔ یہ حدیث سنن نسائی میں موجود ہے۔ 10ویں حدیث سنن ابن ماجہ میں ہے اور مسند احمد کے اندر ہے کہ نبی علیہ السلام کہتے ہیں معراج کی رات جب میری ملاقات ہوئی حضرت ابراہیم علیہ السلام سے، موسیٰ علیہ السلام سے، تو میں نے دونوں سے قیامت کے متعلق ڈسکشن کی کہ قیامت کے بارے میں مجھے بتائیں کہ کب آئے گی، تو دونوں نے کہا کہ ہمیں کچھ علم نہیں ہے، آپ عیسیٰ ابن مریم سے پوچھیں۔ تو کہتے ہیں جب عیسیٰ ابن مریم سے میری ملاقات ہوئی تو عیسیٰ ابن مریم نے مجھ سے کہا کہ قیامت کا تو مجھے نہیں پتا کب آئے گی، البتہ جب قیامت آنے والی ہوگی تو اس سے پہلے میں دنیا میں نازل ہوں گا اور دجال کو قتل کروں گا۔ اور وہ سارا جو تفصیل ہے وہ اس کے اندر موجود ہے، یاجوج ماجوج کا بھی ذکر اس میں موجود ہے، وہ آپ حدیث پڑھ لیجئے گا۔ نمبر میں اس لیے بتا رہا ہوں، انشاءاللہ ہم امیجز بھی ڈسپلے کرا دیں گے تاکہ یہ کوئی نہ کہے کہ جی مجھے پتہ نہیں چلا میں خود پڑھ لیتا، تو آپ پڑھ لیجئے گا۔ 11 نمبر حدیث سنن ابی داؤد میں ہے اور مسند احمد کے اندر بھی موجود ہے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ تمام انبیاء جو ہیں وہ آپس میں بھائی ہیں، لیکن عیسیٰ ابن مریم اور میرے درمیان کوئی اور نبی نہیں ہے، ان کے ساتھ تو میرا خاص رشتہ ہے کیونکہ یہ فترت کا پیریڈ ہے، یعنی ہمارے درمیان کوئی اور پیغمبر نہیں آیا۔ پھر نبی علیہ السلام نے کہا کہ عیسیٰ ابن مریم قرب قیامت میں نازل ہوں گے، دجال کو قتل کر دیں گے، صلیب توڑ دیں گے، وہی سارے الفاظ جو بخاری مسلم میں آئے۔ اس میں آگے الفاظ ہیں کہ وہ 40 سال تک دنیا میں رہیں گے، اور پھر اینڈ پہ مسلمان ان کا جنازہ پڑھ کے انہیں دفنائیں گے، لیکن یہ نہیں اس میں موجود کہ کہاں پہ دفنائیں گے۔ وہ آخری حدیث 12 نمبر جو ترمذی میں موجود ہے اور مشکات کے اندر، عبداللہ ابن سلام جو ایک یہودی تھے اور بعد میں مسلمان ہوئے، یہودی عالم تھے اور صحابی بنے، وہ کہتے ہیں کہ تورات میں جو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں تعریفیں لکھی ہیں، ان میں سے ایک یہ ہے کہ عیسیٰ ابن مریم جب دنیا میں دوبارہ آئیں گے تو وہ فوت ہونے کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر عطر کے ساتھ دفنائے جائیں گے۔ یہ ترمذی کے الفاظ ہیں، اور وہ راوی حدیث ابو مودود کہتے ہیں کہ ایک قبر کی جگہ ابھی بھی باقی ہے، اور واقعی باقی ہے۔ میں نے جو قبر رسول کا تعارف کروایا تھا نا، اس میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ نبی علیہ السلام کو یوں دفنایا گیا نا، آپ کا چہرہ عطر جو ہے وہ قبلہ رخ ہے، تو آپ کے آلموسٹ ناف کی سیدھ میں آپ کے پیچھے حضرت ابو بکر کی قبر ہے، اور حضرت ابوبکر صدیق کی ناف کی سیدھ میں حضرت عمر کی قبر ہے، یعنی یہ یوں چلتی ہیں۔ جب یہ یوں چلتی ہے تو یہاں ایک قبر کی جگہ خالی ہو جاتی ہے، اور وہیں پہ عیسیٰ ابن مریم کو دفن کیا جائے گا۔ میں نے کوشش کی ہے کہ سارے ٹاپک کو اوورآل کور کر دوں۔ آخر میں اسی حدیث کے اوپر کنکلوڈ کرتا ہوں جو بخاری اور مسلم دونوں میں موجود ہے کہ قرب قیامت میں جب عیسیٰ ابن مریم آئیں گے اور مسلمان اور یہودی آپس میں قتال کریں گے، تو اگر کسی درخت یا پتھر کے پیچھے بھی کوئی یہودی چھپا ہو تو وہ درخت اور پتھر بھی بولے گا، اے مسلم میرے پیچھے یہودی ہے، اسے قتل کر دے۔ یہ میدان جنگ کی بات ہے، عام حالت میں نہیں ہے، سوائے غرقد کے درخت کے، کیونکہ وہ یہودیوں کا درخت ہے، وہ انہیں پناہ دے گا۔ تو میں مسلمانوں کو بھی دعوت دیتا ہوں کہ اس دن سے پہلے کہ آپ کو یا مسلم کہہ کے کوئی درخت یا پتھر پکارے اور آپ یہ سمجھیں کہ انجینئر صاحب کی کوئی ویڈیو پیچھے چل رہی ہے کیونکہ ہم تو بریلوی دیوبندی ہیں، ہم تو مسلم نہیں ہیں، یہ بات کریں تو یہ غصہ کھاتے ہیں۔ تو انہیں کہ اگر ہو تو مسجد میں کیوں نہیں لکھتے ہو مسلم؟ اور اس سے بڑی بات، آپ ان کے سامنے یہ آپ سے پوچھے نا آپ کون ہیں، آپ کہیں کہ میں مسلم ہوں، تو اتنا غصہ کھاتے ہیں، کہتے ہیں میں کافر ہوں۔ لیکن ان کے سامنے آپ کہتے ہیں نا میں بریلوی ہوں، تو اگلا بندہ کہے گا ہاں میں دیوبندی ہوں، مسلم لفظ سے یہ چڑھ دیں گے۔ تو اس سے پہلے کہ آپ کو وہ درخت یا پتھر یہودی کے خلاف قتال کے لیے ابھارے یا مسلم کہہ کے، اور آپ کو پتہ ہی نہ چلے کہ کسے بلایا جا رہا ہے، اس سے پہلے آپ یہ نعرہ حق بلند کر دیں کہ نہ میں وابی نہ میں بابی، میں ہوں مسلم علمی کتابی۔ ہاں، یعنی علم اور
کتاب اللہ اور سنت کے مطابق چلنے والا مسلم۔ یہ کوئی فرقے کا نام نہیں ہے،